اللہ کے نبی پہ مہربان ہی تو تھے، اللہ کے نبی پہ مہربان ہی تو تھے، دین محمدی کے نگہبان ہی تو تھے، اللہ کے نبی پہ مہربان ہی تو تھے، دین محمدی کے نگہبان ہی تو تھے۔ ارے کافر ابو طالب کو تو کہتے ہو اس طرح، کافر ابو طالب کو تو کہتے ہو اس طرح جیسے تمہارے باپ مسلمان ہی تو تھے، کافر ابو طالب کو تو کہتے ہو اس طرح جیسے تمہارے باپ مسلمان ہی تو تھے۔ اور ایک منقبت کے چند سلام کے چند اشعار سماعت فرما لیں۔ مطلع ہے کہ میثم سے پوچھیے نہ ابو ذر سے پوچھیے، میثم سے پوچھیے نہ ابو ذر سے پوچھیے، قمبر سے اور نہ مالک اشتر سے پوچھیے، میثم سے پوچھیے نہ ابو ذر سے پوچھیے، قمبر سے اور نہ مالک اشتر سے پوچھیے، باد رسول کون وسیع ہے رسول کا، باد رسول کون وسیع ہے رسول کا، رے دوران حج غدیر کے ممبر سے پوچھیے، دوران حج غدیر کے ممبر سے پوچھیے، ہو جاتی کائنات فنا ایک ضرب میں، ہو جاتی کائنات فنا ایک ضرب میں، خندق میں جبرائیل کے شہپر سے پوچھیے، ہو جاتی کائنات فنا ایک ضرب میں، خندق میں جبرائیل کے شہپر سے پوچھیے، اور ہر غزوہ حیات میں ہے کون کامیاب، ہر غزوہ حیات میں ہے کون کامیاب، ضربت کی صبح فاتح خیبر سے پوچھیے، ہر غزوہ حیات میں ہے کون کامیاب، ضربت کی صبح فاتح خیبر سے پوچھیے۔ ایک سلوات تک رہیں۔ کفار مکہ دیکھ کر کس کو پلٹ گئے، کفار مکہ دیکھ کر کس کو پلٹ گئے، ہجرت کی شب رسول کے بستر سے پوچھیے، ہجرت کی شب رسول کے بستر سے پوچھیے۔ اور کیا ایک خاص طور سے سماعت فرمائے اس شعر کو کہ کیا گزری ہوگی دل پہ جمل کے مقام پر، کیا گزری ہوگی دل پہ جمل کے مقام پر، ایک زوجہ رسول کے دیور سے پوچھیے، ایک زوجہ رسول کے دیور سے پوچھیے۔ اور مختار سماعت فرما لیں کہ مدح علی میں ڈھلتے ہیں اشعار کس طرح، مدح علی میں ڈھلتے ہیں اشعار کس طرح، تنویر جیسے لاکھوں سخنور سے پوچھیے۔